الرحمن आज के इस बैठक में हम अपने तमाम बुज़ुर्गों को, अपने अम्मी को और ये हमारे जितने भी नवीद भाई हैं, दूसरे मेरे बुज़ुर्ग आए हैं, आप सबको हमें जो है ना इस इदारे का जो है ना इदारे की तरफ से, अपनी टीम की तरफ से बहुत बहुत जो है ना आपको वेलकम करती हूँ, खुशामदीद करती हूँ। आप लोगों ने हमें इज़्ज़त बख्शी, आप आए। हमारी हैसियत इतनी नहीं थी कि आप बुज़ुर्गों को हम यहाँ तक लेके आएँ और आपसे बात करें, लेकिन आप लोगों ने हमारे जो है ना एक छोटी सी गुजारिश को, एक छोटी रिक्वेस्ट को जो है ना आपने कंसीडर किया और यहाँ पे आए अपना कीमती टाइम निकाल के। मेरे तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा एक छोटा सा इदारा है जिसमें हमने कोशिश की है कि जीबी प्रोफेशनल्स के नाम से इसमें बहुत इदारों को हमने 3-4 इदारों को मिलाया है, जिसमें सस्टेनेबल रिसर्च डेवलपमेंट है, माउंटेन जो है ना अखबार है, SRD है, इस तरह के ज़िंदगी वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से है, और दूसरी जिस तरह के हमारे नवीद भाई हैं और इस तरह के बहुत अच्छे प्रोफेशनल्स हैं। इन सब को मिला के एक ही प्लेटफॉर्म पे लाने का मकसद ये है कि हम अपने तमाम जो है ना जो हमारे एक्सपर्टीज़ हैं, हमारे वसाइल हैं और हमारी जो सोच है उसको यकजा कर लें और अच्छे अच्छे स्टेप्स उठा लें। तो इसमें सबसे जो नेगलेक्टेड एरिया है, जो चीज़ पे ज़्यादा काम करनी चाहिए, जिस चीज़ पे हमें हर एक को मेहनत करनी चाहिए, वो हमारे बुज़ुर्ग हैं। हमारे बुज़ुर्ग जो है ना, हम समझते हैं कि हमारे इस पूरी कौम का सबसे कीमती सरमाया है। कीमती सरमाया है कि उनकी पूरी ज़िंदगी है, हर फील्ड में उन लोगों ने काम किया है, एजुकेशन है, सोशल डेवलपमेंट है, सोशल एक्टिविस्ट हैं। उन लोगों ने बड़ी मुश्किलात देखी हैं, बड़ी गरीबी देखी हैं, बहुत मेहनत की है, और यहाँ तक जिस स्टेज पर आज हम बैठ के हम जो है ना बड़े बड़े दुनिया के बारे में बात करते हैं, यूनिवर्सिटी से मैं पढ़ रहे हैं, वहाँ से हम नेशनल इंटरनेशनल लेवल तक आज जो हमारा एक्सपोजर है, हमारी रसाई है इन जगहों की तरफ, वो हमारे इन बुज़ुर्गों की वजह से है। तो आज का इस दिन का मकसद ये है कि हम इस बैठक को रखने का मकसद ये है कि हम इनके तजुर्बात से हम किस तरह इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। उनकी नॉलेज है, जितना उनका तजुर्बा है, उनके इतना जो इंडिजिनस नॉलेज कहते हैं आज के दौर में, उसको हम अपने आगे नस्ल को इस गिलगित बल्तिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरी बात यह कि एक गैप बना हुआ है बुज़ुर्ग और जवानों के दरमियान और हमारे बच्चों के दरमियान, ये 3 जनरेशन की गैप को हम किस तरह ख़त्म कर लें कि ये बुज़ुर्ग हमें हर जगह पे, हर ज़िंदगी के प्लेटफॉर्म पे हमारी नुमाइंदगी करें, हमारी रहनुमाई करें। जैसे बुज़ुर्गों ने कहा कि हमारे अखलाक़ियात में, हमारे रवायात में, हमारे भाईचारगी में, हमारे सेहत में, हमारे दूसरे जो है ना ज़िंदगी के जो शोबे हैं, उसमें हम जो पस्ती के शिकार हैं, जो हम जो है ना थोड़ा सा बिखरे हुए हैं, इन जो है ना बिखरे मोतियों को इन बुज़ुर्गों के तवस्सुत से हम यकजा करके एक खूबसूरत सी लड़ी में परोना चाह रहे हैं। तो और एक दूसरी बात ये है कि हम चाह रहे हैं कि एक स्टेप हो, हमारा एक स्टेप है कि हम इन बुज़ुर्गों को एक प्लेटफॉर्म दे दें कि बिखरे हुए हर कोई हैं, तो एक जिस तरह छोटे बच्चों को एक अच्छा सा माहौल देते हैं जिसमें जो स्कूल नहीं जा पाते हैं, तो वो निगलेक्ट नहीं हो रहे हैं, वो आके अपने एक तजुर्बाकार जो है ना केयर गिवर के ज़ेर निगरानी एक अच्छे माहौल में तरबियत पाती है। तो इस तरह हम चाह रहे हैं कि इन बुज़ुर्गों को हम एक जगह कर लें, उनकी जो है ना तजुर्बात से हम फ़ायदा उठा लें और उनको एक माहौल दे दें, उनको एक सरगर्मियाँ उनके लिए कर लें, रिक्रिएशनल या तफरीही सरगर्मियाँ कर लें, सीखने के मौक़े हैं, यहाँ पर रिसर्चेस कर लें बैठ के एक दूसरे को। यहाँ पर एडल्ट लिटरेसी कहते हैं, तालीम बालिगान का कोई काम हो, कोई अच्छे हुनर की बात हो, कोई अच्छी तामीर और तरक्की की बात हो, तो हम यहाँ पे एक इनिशिएशन ये है कि हम पूरे अक्रॉस GB में, सारे डिस्ट्रिक्ट्स में, सारे गांव में, सारे जो है ना कस्बों में ये करना चाह रहे हैं कि एक छोटे छोटे हम वहाँ पे सेंटर्स बना के दे दें। हमारे जो है ना जो हमारे बुज़ुर्ग हैं हर जगह हैं, वो ख़ुद इसको लीड ले लें, एक ऑर्गेनाइजेशन बना दें, ताकि उसमें ऐसा हो कि उन बुज़ुर्गों को इंगेज करें और उनकी जिस तरह ने कहा, हम एक ब्रिज बनाने की, एक पुल बनाने की कोशिश करें कि हमारे छोटे बच्चों की तरबियत है, नौजवानों की तरबियत है, जो मुल्क की तामीर और तरक्की में वो अपना कंट्रीब्यूशन कर लें। तो छोटी सी हमारी सोच है, नहीं पता हम इसमें किस हद तक कामयाब हो सकेंगे।
آپ لوگوں کی رہنمائی کا، آپ لوگوں کی مشاورت کا اور آپ لوگوں کی گائیڈنس کا ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو میں ہر ایک سے محترم جو میرے جتنے بھی یہاں بزرگ آئے ہیں، میں ہر ایک سے رائے لینا چاہوں گی۔ تو سر کو میں زحمت دوں گی کہ اپنے انٹروڈکشن بھی کر لیں، اپنے تجربات بھی بتا دیں اور ہمیں آگے ایک وے فارورڈ بتا دیں، ایک رہنمائی کے لیے کوئی ہمیں آپ کائنڈلی گائیڈ کر لیں۔ شکریہ سر۔ بہت بہت مہربانی۔ میری بہن، آپ نے بہت خوبصورت ایک آغاز لیا ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں خاکسار کو غلام عباس نسیم کہتے ہیں۔ الحمدللہ گلگت میں جو بھی بسنے والا ہے تقریباً لوگ جانتے ہیں۔ جہاں تک آپ نے بات کی، ابھی میں حیران اس لیے ہو رہا ہوں کہ چونکہ ہمارا جو ایریا ہے اس کے اندر بہت سارے مسائل ہیں، اور بالخصوص جنریشن گیپ جس کو آپ نے اپنا موضوع بنایا، بہت خوشی کی بات ہے، انتہائی خوشی کی بات ہے، اور آپ نے بہت خوبصورت سٹیپ لیا ہے۔ اب جیسے آپ نے کہا کہ اس کے اندر بہت ساری چیزوں کو ہم نے پرونا ہے، تو میں اتنا کہوں گا کہ آپ لوگوں کی ٹیم کو اللہ ہمت دے، طاقت دے کہ آپ ان لڑیوں کو پرونا کے لیے جو داغا استعمال کریں گے نا، وہ بڑا مضبوط ہو۔ سب سے پہلے یہ چیز آپ دیکھ لیں، اس داغے کو آپ مضبوط رکھیں، اور دانوں کو پروتے ہوئے ذرا دیکھیں کہیں کوئی دانہ کریک تو نہیں ہے، کہیں خراب تو نہیں ہے۔ دیکھ دیکھ کے دانے آپ ڈالتے جائیں گے تو انشاءاللہ ایک خوبصورت لڑی بن جائے گی۔ مین جو مسئلہ ہے آج کا ہمارا المیہ یہی ہے کہ ایک جنریشن گیپ آ گیا، اور اس گیپ کے آنے میں میڈیا کا بہت بڑا رول ہے، اور یہ انفراسٹرکچر جو دنیا کا ہے، نئی نئی سڑکیں، اور پھر اس سے سہولتیں تو ملتی ہیں، انسان سہولیات کے چکر میں اپنے لیے مسائل پیدا کر رہا ہے۔ بنیادی بات یہ ہے، ہم سہولتوں کے چکر میں جاتے ہیں تو نتیجتاً پھر مسائل جو ہے خود بخود جنم لیتی ہیں۔ انسان سہل پسندی کی طرف جا رہا ہے، آسان سے آسان کی طرف، جلد سے جلد کی طرف، تو نتیجتاً ہم اس میں خوراک میں زہر لینا ہم نے شروع کیا، اور بھائی چارگی، خلوص، محبت، یہ صرف زبانی کی کچھ باتیں رہ گئیں کتابوں کی حد تک۔ عملاً ہمیں میڈیا نے اتنا دور کیا ہے کہ آپ دیکھیں کہیں شادی میں جائیں، کہیں فوتگی پہ جائیں، دیکھنے میں ایک ہجوم نظر آئے گا، ہر بندہ تنہا ہے، اپنے اپنے موبائل کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ تو اب موبائل کو چھوڑ بھی نہیں سکتے ہیں، یہ ایک ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ تو ادارہ، مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں نے بہت اچھا سٹیپ لیا ہے۔ ایک ادارے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ زمانے کی ضروریات کو بھی سمجھنا ہے اور تہذیب و روایات کو بھی سمجھنا ہے۔ ان دونوں کو آپس میں ہم جوڑیں کیسے، یہ ایک انتہائی تھوڑا سا مشکل کام ضرور ہے، لیکن ناممکن نہیں ہے۔ میں اب یہ کہوں گا کہ اب اس میں ہمیں ملٹی لینگویج استعمال کرنا ہوگا، ٹھیک ہے نا جی۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں گلگت بلتستان کے تمام مضافات میں جانا ہے، تو ظاہر ہے کچھ بزرگ ایسے ملیں گے جن کو اردو آتی ہی نہیں ہے، تو ظاہر ہے آپ نے شنا میں ہی بولنا ہے، کہیں برشس کی۔ تو میں یہی چاہوں گا آج سے ہی ہم آغاز کیوں نہ کریں، ٹھیک ہے نا جی۔ اس میں جو بندہ اپنے آپ کو آسان فیل کرتا ہے اردو میں بولے، شنا میں بولے، پابندی نہ ہو، بنیادی چیز ہے، تاکہ اس کے دل کی آواز کو آپ آرام سے باہر نکال سکیں۔ تو اس ضمن میں چند تجاویز ہی دی جا سکتی ہیں جو انسان کے زندگی کے تلخ تجربات ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو آج ہم جس مقصد کے لیے آپ لوگوں نے یہاں بلایا، اس کا ہر بندہ اگر اپنے گھر کی طرف نظر دوڑائے، ہم اپنے گھروں میں دیکھیں تو ہمارے بچے بھی ہیں، ہمارے درمیانی ایج کے لوگ بھی ہمارے گھروں میں موجود ہیں، بزرگ بھی موجود ہیں، تو ہمیں وہیں سے ہی مواد مل جاتا ہے کہ ہم نے اس گیپ کو فلفل کیسے کرنا ہے۔ اس کے لیے جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے عام گپ شپ کے دوران میرے عزیز نے آپ کو بہت خوبصورت طریقے سے بتایا، میں بھی اسی چیز کا قائل رہا ہوں۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں میری یہی گزارش ہوتی ہے اپنی معاشرتی زندگی سے، اپنے بہنوں سے، بھائیوں سے، تو اور ہمیں خود سے یعنی عمل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ سب سے پہلی بنیادی چیز یہ ہے
جو ہم لوگوں کو اگر ہم کچھ کہنے جا رہے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں کچھ کرنا ہوگا. مثلاً ہم نے اپنے تہواروں کی جو خوبصورت روایات تھی ہماری، یہاں ہم مل کے اس کو سیلیبریٹ کرتے تھے، تو وہاں پہ غم خوشی ساری چیزیں آپس میں مل جاتی تھی. آج المیہ یہ ہے کہ ہم نے، میں ایک تہذیبی اس کی ایک چھوٹی سی تجرباتی بات آپ کو بتا دیتا ہوں. اب میں شنا میں شروع ہوں، اس کے بعد پھر شناہی میں بولوں گا. 1988 تک میں سونی کوٹ میں 75 سے لے کے 88 تک یہ میں نے پیریڈ سونی کوٹ میں گزارا. تو کرگاہ جو وہی بس وہ نہیں شکارو یہ بس جو وہی پھرے گی نہیں وہی تو نسس نے. تو زندگی بہت سال اور مسا دائن شروع کے ستمبر سونی کوٹ ٹروٹ چھوم ہوئے لگے سباٹ تم حد گی نہیں پر گنے مشین کال کھورٹ گئے سال دعا گٹ حفیظ دن رشداری فوت گئے بیرت کھورٹ گئے دعاٹ. تو درجہ دے کھر گیس نہیں گیس تو میرے ساتھ ٹکل دو جی آتے منو کو سے ریکا دے اس کی ریا بوار کیا بیم تھے میں حیران بغور سا ٹرکے گس تو منو کو پریشان اس کھری جی ایکھن ٹرکے گس پیم پرکس پوشنگی جی مجھو کو بڑو بلا کھری ہن میں کھری جی وہ بجم تھا حیران اسو. تو انوائی ادے کوش تھی کہ انڈیا جو ہوئی تھی یا چائنیز سے ہوئی تھی یا ایک جنزات سے ہوئی تھی کوش تھی کہ بسے کی تھی نس تہذیب یار ایشل کی اووائی نجست ہوئی کہ اسے دادا مال ان پڑھے سے لکھی تے پڑھے تے نہیں سے لیکن اووائی روچو کو پھلتے گناہ کے لیے نس. آج میں دیس یونیورسٹی جو ایم اے پاس تھی پوچھے دیجئے پیمپر تاشتے یا بیٹوی انجیک تھا میں ڈگری گی نہیں کیا کروں میں اس ڈگری کو. تو مولا علی کول یادوان مولا علی سیران کی بھائی نہیں ڈگری کے ہن سے فیس دیتے رسید ہن تھے 5 سال 6 سال 7 سال 10 سال سکول کالج اور فیس دیتے رسید تھے ہن سے ڈگری نہیں رہن ڈگری تھے عمل کے کردار سے نوم دیں تھے عمل سے تھے کردار سے نوم دیں کہ تو اس کے ڈگری کی نہیں ہونو. تو آج بلا نہیں ڈگری ہے تو بلن لیکن نتیجتاً معاشرار اسے دیجارے اسے جارے اسے داری انی چیز جو ضرور کیا بجوگی نہیں پاشنت صفائی جزو ایمان ہنتھیر ایک جو ملاک فتبو ساتھ گور تھے گا تو یعنی صفائی نوش تمہیں آدھا ایمان نوش یعنی نا دائی فیصد تک چوٹک گوی ہوں دائی فیصد تک جاک تنگ تھرے بلاٹ جیگ گنی بھی ہوں مجھ میں گھوٹ میں ہی رہ دے بنے پہ نے کوئی ایمان کا کوئی اسلام کا کوئی دی نہیں چگا یار تو بے راہ روی ور بونس. تو ضرورت ہے چیز محسوس تھے ایسے نجار ایسے نسا انیس خدا نے نوٹ عمر دوت بس تو دعا تھون لاگت و فیل دوت کی مش سیٹپ کی نہیں جان ضرورت ہے چیز ہن کی نوجوان گا بزرگ گا چونو گا بڑو گا گٹی ہوئی کی گٹی بے تم اصلاح تو کی تھو کنس بس درنوں کو سوئی پہ ٹھیک تھو کنش بس تم اصلاح کی تھون اسے غلطی کون ہن تم گرور چھو کی نہیں ایہن کی مٹ میں گری رجے کھن مٹ نے پشی جن پاری نو لوگو پشی جن مصیبت ایہن تو نن اکوٹ تم گری ٹھگئیس تو انشاءاللہ تعالیٰ اسوٹ خدا سے ایک بہشت تک سنے دے وہ نے بہشت گنی جہنم سنے پار بہشتے کا رمانی اٹھے نہیں تو ہائی گوئی کہ بہشت کئی چگا تھے یار نن بہشت سنے اللہ رہا نن جو کر ہم تھم تو پار سے ادارے چھوٹے پار مٹ بہشت لئی جی یہ چن مالے گویل نہیں نا رہے یہ کیا ہے یار. تو اسوٹ انی چیزی مس چیک ظاہر نبدن شاعری رہن تو انی کے جذباتی ہیں اے مس تم شنا کلام کر ہن تجھے نظم لیکن اے بوٹی پڑھے صبور نترون تو ایسی جو کاماک سے خدمتر مسارستم نے یہ رتا کھیب بگلی تہنس یہ رتا کھیب بگلی تہنس پشک چھلیتا بے چھلیتا ہنس کیا بات ہے میں موری چھٹے بین تیموکین چوا میں موری دیش دشر نی موری دیش دشور جلوکین چوا داری نے کاکا سے اٹی تہنس یہ رتا کھیب بگلی تہنس دوک ایک متو کار نکلی تہنس بردیج ناحق لیل بری تہنس بس کوئی حت ایک متک پلی تہنس یہ رتا کھیب بے گلی تہنس پیٹو ایک متوار پھری تہنس یہ رتا کھیب بے گلی تہنس سمبتھیات جار بے بیٹنسا
Hagai tarbe be betanasa. Mehre bagarbe be betanasa. Be ronai sharbe be betanasa. Ge kalor mituk be salita hanas. Yarata kebe be gilita hanas. MashaAllah. Sonish ya be partij unas be. Ya shunga shin be charity unas be. Khudas to regun banda barabar hanate. Bandot chunik yarga barhanate. Benan ekmutawar ashi parita ashi partita hanas. Yarata kebe be gilita hanas. Rogotyar gachit gini mishto on jagot khayara. Landai tatara bani tum shoka jagot banara. नहीं करवाया तक बेटी वो तो कुछ गई बन रहा अल्लाह तुम दादा कट बन रहा वरना नुशा बमो बिचारो कौन मुर्दा को तो कीमती कपड़े ही वो रिसिच भी नहीं मतलब कब की कार बात छिल ने ले इधर पता है मैं मायार से आ रहे नो डर रहा जमीन सरिया चुके अरमान देसी आटे बिलस मिले नहीं आटे खीते बेबूटे चांटे बिलस बिया की नयोगिनी अस्तोमटगा बियाक नयोगिनी अस्तोमटगा pero वतो सुमल एक जागी अटून ददी जुआरी कोनु अटून and die chamuj laman ezel dari konu atun loitom teshje kini khelita hanas yarata kebe begelita tombashna eso piyazap tigenes savonyo moruch kulub krap tigenes haram halal nechake lap tigenes egmuto dodot bes kashap tigenes ponijo kone bes uchigi sajek Dine sunchi pon la mige sajek abom khayali bes chelige sajek tomu ga logo bes salige sajek taasubay gono jalita hanas yarata kebe begilita to jazakallah ten chobutu no qimati morina nawajana कौन भी छोटा से बहुत शुक्रिया पहले तो तमाम मेरे जितने भी सीनियर्स हैं बिलखसूस उस्ताद मोहतरम और आपका इदारे का मैं दिल से मशकूर हूँ कि इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसके ऊपर यहाँ नॉलेजेबल जो हमारे डिफरेंट फील्ड्स के अंदर एक्सपर्टीज रखने वाले बंदों को उनके बीच में बैठा हूँ और मैं इस वक्त को अपने लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और ऑनरेबल समझता हूँ कि मैं इस वक्त आप तमाम के बीच बैठा हुआ हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी सोबत से इंशाल्लाह मैं बहुत कुछ सीख भी रहा हूँ और मेरी लाइफ के अंदर एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट भी पड़ेगा। जहाँ तक इस टॉपिक का ताल्लुक़ है कि हम जो हमारे बुज़ुर्ग जिससे मैं अभी तक ये समझ चुका हूँ कि वो बुज़ुर्ग कि जो किसी भी फील्ड के अंदर महारत या इल्म रखते हो